اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ویورز، آج میں آپ کے ساتھ پرانی سے پرانی کھانسی ہو یا دمہ، اس کے متعلق علاج بتانے والی ہوں جو بہت ہی زبردست ہے۔ ویورز، یہ اتنا اچھا علاج ہے کہ آپ کی جتنی بھی پرانی کھانسی کا آپ کو پرابلم ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ ضرور آپ نے آزما کر دیکھنا ہے۔ اس کے لیے بہترین دوائیں صرف اور صرف 3 چیزیں ہیں اس کا ٹریٹ کرنے کے لیے، اس کا علاج کرنے کے لیے: ادرک، لہسن، دار چینی۔ آپ ان کو یوز کر سکتے ہیں۔ اور ویورز، اس کو قرآن و حدیث سے سمجھیے۔ جتنے بھی جنتی ہیں جب جنت میں جائیں گے تو سب سے پہلے انہیں جو مشروب دیا جائے گا وہ پتہ ہے کون سا ہوگا؟ زنجبیل۔ زنجبیل کیا آپ جانتے ہیں زنجبیل کسے کہتے ہیں؟ تو میں آپ کو بتاتی ہوں کہ زنجبیل کسے کہتے ہیں۔ اور اگر آپ کو میری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو میری ویڈیوز کو لائک کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ زنجبیل کہتے ہیں ادرک کو۔ ویورز، آپ خود سوچئے کہ ادرک کس قدر فائدہ مند ہوگا کہ جنتیوں کا پہلا مشروب ادرک کو قرار دیا گیا ہے۔ جنتیوں کا پہلا مشروب کون سا ہوگا؟ وہ مشروب زنجبیل یعنی ادرک ہوگا۔ ویورز، ادرک آپ کے پھیپھڑوں کو، آپ کے معدے کو، اور بلکہ یوں سمجھیے کہ آپ کے جسم کے اندر جتنے بھی دردیں ہیں، جوڑوں کا درد، اس کا بہت ہی زبردست علاج ہے اور یہ خون کو پتلا کرنے کے لیے بہت اہم ہے۔ ادرک اور لہسن دنیا میں سب سے بہترین بلڈ تھنر مانے جاتے ہیں۔ لہسن ہم تو صرف لہسن کے متعلق یہی جانتے ہیں کہ لہسن کو کھا کر یا پیاز کھا کر مسجد میں نہیں جانا چاہیے کیونکہ اس کی بو فرشتوں کو ناپسند ہے۔ ہاں، یہ ماننے والی بات ہے کہ اس کو کھا کر مسجد میں نہیں جانا چاہیے، لیکن ہم شاید یہ نہیں جانتے کہ لہسن میں 70 بیماریوں کا علاج ہے اور آپ کو اسے استعمال ضرور کرنا چاہیے۔ اور اس کو استعمال ہم ایسے بھی کر سکتے ہیں کہ جس انسان کا خون گاڑھا ہو اور وہ اس کا یوز کرے تو اس کا خون پتلا ہو جائے گا۔ چلیں بھائی، چلتے ہیں ہم اپنی آج کی ویڈیو کی طرف اور دیکھتے ہیں کہ وہ کون سی چیز ہے، وہ کون سا علاج ہے جس سے ہمارا دمہ اور کھانسی ٹھیک ہو جائے گا۔ آپ نے لینا ہے ایک ادرک اور ایک لہسن۔ آپ نے ایک ادرک اور لہسن کا 1 انچ کا ٹکڑا لے لینا ہے۔ اور اگر آپ کے پاس لہسن کے جبے تھوڑے بڑے سائز کے ہیں تو آپ نے 2 لے لینے ہیں، اور اگر چھوٹے سائز کے ہیں تو آپ نے پھر 5 لے لینے ہیں۔ ایک اور بات کہ آپ یاد رکھیں کہ آپ نے جو لہسن یوز کرنا ہے وہ فارمی نہیں ہونا چاہیے، وہ قدرتی، آرگینک اور دیسی ہونا چاہیے۔ اور تیسرے نمبر پر آپ نے دار چینی استعمال کرنی ہے، اور دار چینی کا آپ نے 1 پیس لے لینا ہے، یعنی 1 ڈنڈی لے لیں۔ اس کو آپ نے 2 کپ پین میں پانی ڈال کر ان تینوں چیزوں کو اس میں ڈال دیں اور ہلکی آنچ پر رکھ دیں۔ اسے اتنا پکانا ہے کہ وہ 2 کپ پانی صرف 1 کپ رہ جائے۔ ویورز، جب یہ پک جائے تو آپ پھر اس کو چھان کر اس میں تھوڑا سا شہد ملا کر آپ اسے صبح اور شام پئیں۔ ہاں، یہ ضروری بات کہ جن لوگوں کو شوگر ہے وہ شہد نہ ملائیں۔ صبح اور شام اس کو کھانے کے بعد 1 گھنٹہ بعد یا پونا گھنٹہ بعد آپ اسے پی لیں۔ یقین مانیے اس کا اتنا زبردست رزلٹ ہوگا اس قہوے کا کہ آپ کی پرانی سے پرانی کھانسی 10 دن میں ٹھیک ہو جائے گی۔ اور آج کی ویڈیو کے ساتھ ساتھ میں آج کا لیسن آپ کو بتاتی چلوں۔ میں نے لوگوں کو بہت تولا، ناپا، جانچا، پرکھا، لیکن جب میری اپنی باری آئی تو مجھے ترازو ہی نہیں ملا کیونکہ مجھ سے اپنے گربان میں جھانکا ہی نہیں جاتا۔ سمجھنے والوں کو سمجھ آ جائے گی۔ اور آج کل تو لوگ اپنے گربان میں نہیں جھانکتے بلکہ دوسروں پہ انگلیاں اٹھاتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، ہنستے رہیے گا، مسکراتے رہیے گا۔ میری ویڈیوز کو لائک کر دیجیے گا اگر آپ کو پسند آتی ہیں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔